بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. روز نیوز کے ساتھ میں ہوں ضیاء آفتاب. نظر ڈالیں گے روز ہیڈ لائنز پر. آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی سے بھارتیوں کو زیادہ خطرہ. کشمیر میں 4 ہفتے سے کرفیو نافذ. 80 لاکھ افراد گھروں میں ہی محصور. سکھ کمیونٹی کو ایئرپورٹ پر ہی ویزے دینے کے لیے کوشش کریں گے. وزیر اعظم کا لاہور کے گورنر ہاؤس میں سکھ کنونشن سے خطاب. یورپی پارلیمنٹ کی خارجہ امور کی کمیٹی نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کو تشویشناک قرار دے دیا. مودی انتظامیہ کا رویہ قابل مذمت. فوراً کرفیو ہٹانے کا مطالبہ. اراکین کا یورپی پارلیمنٹ کے اجلاس میں بھی مسئلہ کشمیر کے ایشو کو اٹھانے کا فیصلہ. مقبوضہ وادی میں ترجمان پاک فوج کے پوسٹر آویزاں. کشمیریوں کے لیے آخری گولی اور آخری سپائی تک لڑنے کا بیان. تحریر بھارتی میڈیا بوکلاہٹ کا شکار. واویلا شروع کر دیا. پاکستان نے انفارمیشن وار میں شکست دی. بھارتی آرمی چیف کا اعتراف. انتہائی خفیہ آپریشنل معلومات لیک ہونے کا انکشاف. بپن راوت نے سابق افسروں کو سوشل میڈیا کے استعمال سے محتاط رہنے کا کہہ دیا. اور وزیراعظم کی ایئر ہیڈ کوارٹرز آمد. یادگار شعبہ پر پھول چڑھائے. عمران خان کی فضائی سرحدوں کی حفاظت پر پاک فضائیہ کے کردار کی تعریف. ہیڈ لائنز آپ نے جانی نیوز اسٹوڈیو سے. فی الوقت اتنا ہی. مزید کسی بھی خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ rozetv.com اور دیکھتے رہیے روز نیوز.